চৌধুরী সমগাল কিতে কিন্তু আমি স্ত্রী স্ত্রী উসমানে না রেখে ওনে ইনা جس طرح میں پر شروع ہوتے پیس کر رہے برادر ہے اس گل کیتے سے کہ ایک کیسٹ میں سنی تو اس نے بھی اتنے سپ کٹ رہے پے اس نے بھی سپ کو نہیں ملیا تو اج سپ کٹو اج سپارے اپنے اپنے گھر رکھنے ہیں تو سپ کٹ رہے ہیں سپارے اس میں چھوڑو یا پھر اگلی گل لکسا دہا سپ کس طرح نکتا روک بھی نہ تھوڑا جا نکتا اللہ کرتی شیرا جو نکلی ایسی روگ نہیں آلے بچہ نکتا سے آلے پورا رہا بارا اگلے مقام دے شاعر محترم کو جس طرح لکھنے اپنے گزری جائے نا بندہ کدے دنیا کی دولت کے پیچھے روڑی چھوڑا وہ پھر بھی روڑی نہیں ہے وہ گزری گیا ایک دفعہ لکھنا نے لکھا میری کھوج یج جن کے پھر میں سراخ نہ لا سکے Thank you.
We'll be right back.